अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामिक सॉल्यूशन में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और कमेंट किया करें ताकि हमने ये जो सिलसिला शुरू किया है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो बेल का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जनूबी एशिया खुसूसन बर्र-ए-सगीर पाक व हिंद में मसलक अहले सुन्नत वल जमात या अहले सुन्नत वल जमात को इमाम अहमद रज़ा खां की मुनासबत से बरेलवी मसलक के नाम से भी जाना जाता है। आलमी मज़ाहिब की अजमाली ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जिसे 2000 सने ईस्वी में शाया किया गया, उसके मुताबिक इस मकतबा फ़िक्र के मानने वाले भारतीय और पाकिस्तानी मुसलमानों की तादाद 200 मिलियन से ज़्यादा है। दारुल उलूम जामिया रिजविया मंजरुल इस्लाम बरेली कादरी सूफी बुजुर्ग इमाम अहमद रज़ा मुतवफ़ी 1921 ने 1904 में काम किया। द ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ऑफ इस्लाम मतबूआ 2003 के मुताबिक अहले सुन्नत वल जमात पैगम्बर इस्लाम के तरीक और सहाबा कराम वाली जमात है। इसके अलावा उनको बरेलवी कहा जाता है, जो शुमाली भारत में 1880 से कायम और मौलाना अहमद रज़ा खां बरेलवी की तहरीरों पर मबनी है। वो खुद को जनूबी एशिया के कदीम तरीन मुसलमानों के वारिस मानते हैं। उन्होंने 1857 की जंग आज़ादी की नाकामी, मुगलिया सल्तनत की मुकम्मल तहलील और सल्तनत बरतानिया के हिंदुस्तान में नौ आबादियाती निज़ाम के रद्द-ए-अमल में तहरीक पकड़ी और ये मौजू इस्लामी कानूनी उलमा कराम के दरमियान मजहबी बहस का हिस्सा बनकर उभरा कि हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए क्या मुस्लिम शनाख्त इस्तेमाल की जाए और क्या लाइहा अमल इख्तियार किया जाए। ये मकतबा फ़िक्र हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़ाती लगन, सूफ़ी तरीक़ों की वाबस्तगी और इस्लामी कानून की हाकमियत पर ज़ोर देता है। इस जमात ने 1947 से भारत और पाकिस्तान की तकसीम के बाद मुसलमानों के लिए सियासत में बड़ा किरदार अदा किया है। जब ये तहरीक शुरू हुई तो एक देही मकबूलियत का तासुर था, लेकिन इस वक्त भारत और पाकिस्तानी शहरी तालीमी याफ्ता तबके में मकबूल है। इसकी अगर तारीख की बात करें तो अहले सुन्नत वल जमात के अकाबरीन ने 1857 की जंग आज़ादी में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बहुत फ़ाल किरदार अदा किया। अल्लामा फ़ज़ल हक खैराबादी और उनके साथी मुफ्ती सदरुद्दीन खान आज़रदा, सैयद कफ़ायत अली कौफ़ी और दीगर बहुत से मुसलमान उलमा ने दिल्ली की जामे मस्जिद से बैक वक्त अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जिहाद का फतवा जारी किया, जिसके नतीजे में मुसलमान इस जंग को अपना मजहबी फरीज़ा समझते हुए लड़े। 17, 18 और 19 मार्च 1925 को मुरादाबाद में पहली ऑल इंडिया सुन्नी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। 1945-46 में अहले सुन्नत के उलमा व मशाइख ने तारीखी ऑल इंडिया सुन्नी कॉन्फ्रेंस बनारस में मुनक्किद की और तहरीक पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत करने के लिए सुन्नी उलमा कराम ने शिरकत की। इन मसलक का अहम तुर्रा इम्तियाज़ दुरूद व सलाम है। इसी तरह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद तर मोहब्बत और अदब व ताज़ीम को ईमान का जुज़्व व लाजिम करार दिया जाता है। मज़ीद बरां हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब व ताज़ीम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ को बाइस से सआदत व बरकत करार दिया जाता है। बरेलवी मसलक को मसलक आला हज़रत भी कहा जाता है और इसे अहले सुन्नत का तसलसल करार दिया जाता है। दीगर अकायद और मामूलात की अगर बात करें तो इसमें एक अकीदा नूर व बशर का आता है। बरेलवी मसलक के हामिल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफजलुल बशर करार देने के साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूरानियत के भी कायल हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर होने के सिलसिले में बेशतर कुरानी आयात व अहादीस से इस्तदलाल किया जाता है, जैसा कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सवाल के जवाब में इरशाद फरमाना कि ए जाबिर, अल्लाह ताला ने हर तख्लीक से पहले मेरे नूर को अपने नूर के फैज़ से बनाया। अकीदा हयात मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करें तो अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी कब्रों में उसी तरह बहयात हकीकी ज़िंदा हैं जैसे दुनिया में थे। खाते पीते हैं, जहाँ चाहें आते जाते हैं। तस्दीक़े वादा इलाहिया के लिए उन पर मौत तारी हुई, फिर बदस्तूर जिंदा हो गए। उनकी हयात हयात शुहदा से बहुत अरफा और आला है।
انبیاء علیہم کی موت محض ایک آن کو تصدیق کے وعدہ الہیہ کے لیے ہوتی ہے، پھر وہ ویسے ہی حیات حقیقی دنیاوی اور جسمانی سے زندہ ہوتے ہیں جیسے اس سے پہلے تھے۔ زندہ کو دوبارہ تشریف لانا کیا دشوار؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں انبیاء زندہ ہیں اپنی قبروں میں۔ عقیدہ شفاعت کے مطابق روز قیامت تمام انبیاء اولیاء اور تمام کے تمام لوگ موجود ہوں گے۔ ان کی شفاعت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہوگی۔ بارگاہ عزت میں شفاعت فرمانے والے صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ جامع ترمذی کی ہدایت حدیث میں ارشاد ہوا، شفاعت انبیاء کا صاحب میں ہوں اور یہ کچھ براہ فخر نہیں فرماتا۔ قیامت کے دن مرتبہ شفاعت کبریٰ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خصائص میں سے ہے کہ جب تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فتح باب شفاعت نہ فرمائیں گے کسی کو مجال شفاعت نہ ہوگی، بلکہ حقیقتاً جاننے کے لیے حقیقتاً جتنے شفاعت کرنے والے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں شفاعت لائیں گے، اور اللہ عز و جل کی حضور مخلوقات میں صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شفیع ہیں، اور یہ شفاعت کبریٰ مومن، کافر، مطیع، عاصی سب کے لیے ہے کہ وہ انتظار حساب جو سخت جاں گزا ہوگا، جس کے لیے لوگ تمنائیں کریں گے کہ کاش جہنم میں پھینک دیا جاتا اور اس انتظار سے نجات پاتا۔ اس بلا سے چھٹکارا کفار کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بدولت ملے گا، جس پر اول و آخرین، موافقین و مخالفین، مومنین و کافرین سب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت کریں گے۔ اسی کا نام مقام محمود ہے۔ اور شفاعت کے اور اقسام بھی ہیں، مثلاً بہتوں کو بلا حساب جنت میں داخل فرمائیں گے، جن میں 4 ارب 90 کروڑ کی تعداد معلوم ہے۔ ان سے بہت زائد اور ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم میں ہیں۔ وہ تیرے وہ ہوں گے جن کا حساب ہو چکا اور مستحق جہنم ہو چکے۔ ان کو جہنم سے بچائیں گے اور بعضوں کی شفاعت فرما کر جہنم سے نکالیں گے، اور بعضوں کے درجات بلند فرمائیں گے اور بعضوں سے تخفیف عذاب فرمائیں گے۔ ہر قسم کی شفاعت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ثابت ہے۔ ان میں سے کسی کا انکار وہی کرے گا جو گمراہ ہے۔ منصب شفاعت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا جا چکا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اور ان کا رب فرماتا ہے، مغفرت چاہو اپنے خاصوں کے گناہوں اور عام مومنین و مومنات کے گناہوں کی شفاعت اور کس کا نام ہے۔ عقیدہ شاہد و ناظر بھی بریلوی مسلک کا ایک اہم عقیدہ ہے۔ بریلوی مسلک کے حامل حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمہ جہت شاہد و ناظر ہونے پر بھی ایمان رکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں علم غیب کو دیکھ کر اطلاع دی، اور اسی طرح بعد از وفات بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام احوال سے باعلم ہیں۔ اس سلسلے میں مختلف آیات قرآنی و حدیث سے استدلال کیا جاتا ہے، جیسا کہ اے نبی ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حاضر و ناظر ہونے کا معنی یہ ہے کہ آپ اپنی قبر انور میں جسم کے ساتھ باحیات ہیں اور اللہ کی عطا کردہ قوت سے دور و نزدیک کی آوازوں کو سنتے ہیں، اور اپنی امت کے اعمال و احوال کا مشاہدہ فرماتے ہیں، یا یہ کہ روحانی طور پر کہ جسم مثالی کے ساتھ آنے واحد میں سینکڑوں کلومیٹر کی دوری سے مدد کے لیے پہنچنے پر قادر ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرح حاضر و ناظر نہیں۔ اللہ اپنے علم ازلی اور قدرت کے اعتبار سے ازل سے از خود حاضر ہے، اور اللہ کے رسول کے عطا کردہ علم و مشاہدہ کے ساتھ حاضر و ناظر ہیں۔ عقیدہ توسل بھی ایک اہم عقیدہ ہے جسے بریلویت میں ایک اہم مقام حاصل ہے۔ بریلوی حضرات نہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی قدر سے توسل کے قائل ہیں، بلکہ آپ علیہ السلام سے منسلک اشیاء مثلا آپ کے منہ مبارک، بال مبارک اور آپ کی نالین شریفین سے بھی توسل کے قائل ہیں اور اسے عین شرعی قرار دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر صحابہ کرام بشمول اہل بیت، اطہار اور بزرگان دین سے توسل کو بھی جائز قرار دیتے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ سے بارگاہ الہی میں دعا کرنا مستحسن ہے۔ اس کے لیے مختلف الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، جسے توسل، استغاثہ، تشفع، توجہ، کچھ بھی کبھی بھی معنی میں استعمال کرتے ہیں۔
کبھی اس معنی میں دعا کی جائے کہ آپ تصوف پر قادر ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے سوال کریں کہ یا شفاعت فرمائیں، تو یہ بھی توسل بالنبی کہلاتا ہے۔ ایسا توسل بالتغاثہ فعال انبیاء اور مرسلین اور عقیدہ سلف صالحین ہے۔ تصوف کی اگر ہم بات کریں تو بریلوی مسلک کے مطابق توسل اور تصوف کا آغاز ابتدائے خود حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے ظہور پذیر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بکثرت شہر سے مکہ سے اوپر واقع غار ہیرا میں تشریف لے جاتے اور وہاں رب تعالیٰ کی ذات کے بارے میں غور فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی بھی نازل ہوئی۔ اسی طرح صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ذات مبارکہ میں بھی تصوف کا رنگ نمایاں طور پر ظاہر ہے۔ بے شمار صحابہ کرام مسجد نبی سے منسلک صفا نامی چبوترے پر ہمہ وقت زیر قیام اور وہاں پر قیام پذیر رہتے ہیں۔ ایسے صحابہ کرام کی تعداد کم و بیش 700 کے قریب بیان کی جاتی ہے، اور یہ بھی ایک عقیدہ ہے بریلویت کا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔